शेख वकास अकरम हमें ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच शेख साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। क्या आपको लगता है कि कोई ऐसी डेवलपमेंट शायद हो कि खान साहब जेल से बाहर आए? लेकिन हमें तो यही तवक्को है कि सैनिटी विल प्रिवेल। रूल ऑफ लॉ के मुताबिक ये अदालतें इंसाफ के असूलों को सामने रखते हुए इमरान खान साहब के केसेस में उनको इंसाफ देंगी और वो फौरी छोड़ दिए जाएंगे, इसलिए कि केसेस के पल्ले कुछ नहीं है, कोई सब्सटेंस नहीं है, कोई मटेरियल ऐसा मौजूद नहीं है, कोई एविडेंस ऐसी नहीं है, कोई सीडीआर ऐसी नहीं है, कोई सीसीटीवी फुटेज ऐसी नहीं है, कोई गवाही ऐसी नहीं है। जितनी साजिश 9 मई के एफआईआर में जितनी साजिशें बताई गई हैं वो बड़ा मज़ाहिया सी बात है। आपने देखा है कि एक कमरा था, उसमें दर्जनों लोग थे और उसमें 2 सिपाही जो थे वो टेबल के नीचे घुसे हुए थे, उन्हें किसी ने देखा भी नहीं। कागजात चेक किए तो पता लगा, अदालत में ही पता लगा कि वो तो छुट्टी पे था जिसमें उन्होंने ऑन ड्यूटी शो किया था। तो मतलब बहुत से सुकम है। तो बिल्कुल हम तो यही डेवलपमेंट चाहते हैं कि कोई जज जो है वो अल्लाह का खौफ करे और कानून के मुताबिक जो है वो इंसाफ के असूलों को सामने रखते हुए हमें फैसला दे, हमारे हक में दे और खान को रिलीज करे। हम तो यही डेवलपमेंट रखते हैं और क्या डेवलपमेंट हो सकती है। बट जो अलीमा खान साहिबा ने बात की वो कह रही हैं कि बेल मिल जाएगी, पहले सजा होगी फिर बेल मिलेगी, और इसको हम इंसाफ नहीं समझते। सो फोकस आपका इस बात पर है कि पूरे इंसाफ के पैराए भी पूरे हों इन योर ओपिनियन, या फोकस ये कि वो आ जाएं बाहर जेल से? देखिए हमारा फोकस तो ये है कि वो जेल से बाहर आ जाए। 1 मिनट में उनको वैसे भी छोड़ दिया जाए तो वो भी इंसाफ ही होगा, क्योंकि उनके केसों के मैंने आपको कहा ना नाहक केस है, जाली है, उनके पल्ले कुछ नहीं है, तो उनको वैसे ही सुबह भी रिलीज कर दें तो वो भी इंसाफ ही होगा। मगर खान साहब हमेशा कहते हैं कि मैंने इन्हीं अदालतों के थ्रू बाहर आना है, मुझे कोई डील नहीं चाहिए, मुझे वो नहीं करना। जो रीमाबाजी की बात आपने की वो शी इज राइट इन सेइंग दैट। व्हाई? बिकॉज अगर वो अपनी ईगो ठंडी करने के लिए ये हुकूमत खान साहब को सजा दिलवाना चाहते हैं तो फिर रेमेडी तो उसके बाद भी बेल ही होती है और सजाओं के बाद बेल की रेमेडी मौजूद होती है। तो अगर वो अपने तक भी रखना चाहते हैं और बाद में मतलब है कि वो किसी बड़े मसले से बचना भी चाहते हैं तो शायद उनके ज़हन में कोई ऐसी स्ट्रेटजी हो। मगर मैं सफदर साहब ने ये भी कहा कि वकला की तो बस हो गई है, अब आप लोग तनकीद करते हैं वकला के ऊपर, लेकिन वो क्या क्या करें, कितना विजिलेंट हों, ये काफ़ी अफसोस। वकला पे देखें नहीं कोई, मैं ये समझता हूँ कि क्योंकि तनकीद का तो एक अब फैशन बन चुका है और लोग हक़ाइक़ जाने बगैर सुबह शाम मुंह उठा के तनकीद करते रहते हैं। ये उन्हीं को पता है जो लोग फील्ड में होते हैं, जो लोग बात करते हैं, जो नेमलेस नहीं हैं, फेसलेस नहीं हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे वकला जिन्होंने खान साहब के केसेस किए, जिन्होंने हमारे असीरों के केसेस किए, ILF के बच्चे, बाकी वकील, इवन प्रोफेशनल पेड लॉयर्स जो थे, वो टू द बेस्ट ऑफ एबिलिटीज उन्होंने परफॉर्म करने की कोशिश की है अगेंस्ट। ये कोई नॉर्मल केसेस नहीं थे या हैं कि आपने वकील को फीस दी या आपने वकील को हायर किया और वो जाके पेश हो गया। आपका क्या ख्याल, वकीलों को धमकियां नहीं आती होंगी? आपका क्या ख्याल है कि वकीलों के बच्चों को धमकियां नहीं आती होंगी? आपका क्या ख्याल है वकील जब घर से निकलते होंगे, घर जाते होंगे तो रास्ते में उनके बाल बच्चे उनकी खैरियत के लिए परेशान नहीं होते होंगे? जो कुछ हमारे साथ होता है वकीलों के साथ भी वही होता है। वो वकील भी उतने ही दलेर हैं जितनी PTI की क़यादत है जो खड़ी हुई है, जो कि नेमलेस और फेसलेस नहीं है, जो नामों के साथ बात करते हैं और खुल के बात करते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि जब वो कह रहे थे कि बस हो गई है तो बता रहे थे वो एक्सटेंट, वो आपको बताना चाह रहे होंगे कि ग्रेविटी ऑफ सिचुएशन क्या है। कि देखें ना 2 साल से वो बेचारे वो कर रहे हैं और उसके बावजूद उनको तनकीद का निशाना बनाया जाता है। तो जो तनकीद का निशाना बनाया जाता है तो उनको अपने घरों को वकील ले आन। अगर ये वकील अच्छे नहीं थे अपने घरों वकील ले आके आप पेश कर छड़ें। अगर PTI में किसी का चेहरा पसंद नहीं है कि उसने मेहनत नहीं की तो कोई गल नहीं, तुसी आ जाओ, तुहानू किहने बंद के रखा घर, तुसी आ जाओ, तुसी कर लो। ये आपको नहीं मैं कह रही, आपकी फ़र्क है पोजीशन, लेकिन एक जनरली जो PTI में एक कल्चर नज़र आ रहा है कि तनकीद ना करे, कोई भी ना करे, क्योंकि हमारे साथ बहुत बुरा हुआ है। वो ठीक बात है, हुआ है बुरा PTI के साथ, PTI एक मुश्किल दौर से गुजरी है। नहीं, हम ये नहीं कहते तनकीद ना करे, चाहे मीडिया हो चाहे वकील। ना बिल्कुल हम ये नहीं कहते। हमें कौन सी माफी को देता है? ये तो वाहिद पार्टी है जो कि अपोजिशन में भी है, सख्तियों का शिकार भी है,
اور اس کے اوپر ود ان سوشل میڈیا آؤٹ آف دا رینکس اینڈ ود ان دا پارٹی رینکس تنقید کی انتہا ہوتی ہے. کون سا اخبار ہے جس میں ہم پہ تنقید نہیں ہوتی؟ کون سا ٹی وی چینلز ہے؟ جتنے ٹی وی چینلز آزاد ہیں آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. آپ آج رات کو بیٹھ جائیے گا جب 10-12 بجے ہر چیز ختم ہو جائے, آپ کو ہم نہیں کہتے کہ ہم صرف یہ گزارش کرتے ہیں کہ ناحق جو ہے وہ تنقید نہ کریں. جو چیز غلط ہے اس کو غلط کہیں, جو صحیح ہے اس کو صحیح کہیں. اتنا تو ہمارا حق بنتا ہے آپ لوگوں سے یہ ڈیمانڈ کرنے کا, یا کسی ناقد سے بھی, کہ یار جو جائز تنقید بنتی ہے وہ تو کرو, مگر ناجائز ہم آگے مسائل کا شکار ہیں. خام خواہ اپنی ویورشپ بڑھانے کے لیے یا اپنے مونیٹائزڈ اکاؤنٹ آگے پیچھے کرنے کے لیے ٹویٹر آرٹیز یا کوئی وہ لگے رہے, تو اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. ٹھیک, وی آر بیونڈ دیٹ پوائنٹ. اب اس قسم کی ناحق تنقید اور ناحق قسم کی فضول جو ساری بول ہے, یہ ہمارے اس سے ہمیں کوئی فرق کوئی نہیں پڑتا ہے. سو نو بڈی, اب اگنور کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار لعنت کرو, کوئی بات نہیں, یہ تو چلتا ہی رہنا ہے, نہ کام ہی یہی ہے, اسی اپنا کام کریے. سو آپ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے ایکس پر وہ بھی سب کے سامنے ہے. آپ نے کہا کہ جس طرح خیبر پختونخوا میں ہر شہید ہونے والے کو 20-20 لاکھ روپے دے رہے ہیں, پنجاب حکومت بھی دے. جس طرح خیبر پختونخوا زخمیوں کو پیسے دے رہا ہے, پنجاب بھی دے. ایک احتساب کمیشن بنایا جائے جو اس بات کا پتہ چلا ہے کہ دریائی بندوں کی دیکھ بھال کی فنڈز کہاں خرچ ہوتے رہے, ہر بار بند ایک ہی جگہ سے کیوں ہوتے ہیں. دس از اکراس پاکستان یا صرف پنجاب یا خیبر پختونخوا سب کو شامل کر لیں اس میں؟ دیکھیں جی, یہ تو میں نے تو خیبر پختونخوا کا سامنے رکھ کے کمپیریزن آپ کو دیا تھا, مگر احتساب ہو تو اگر پورے خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہاں بھی ایسی کوئی چیز ہے تو سامنے آئے. پاکستان تحریک انصاف از آلویز اوپن ٹو اکاؤنٹیبلٹی. ہم تو اس میں آر پارٹی از ویری کلیئر اباؤٹ اٹ, اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں. بٹ اگین اکاؤنٹیبلٹی پنجاب میں عثمان بزدار صاحب کی بھی رہی ہے گورنمنٹ, سو پھر دین سب کی ٹائم کو چیک کر لیتے ہیں. آپ نے کہا یہ دیکھیں جی, میں دیکھیں زبردست حکومت رہی ہے, لیٹ می ایڈ, چاہے عثمان بزدار ہو, چاہے کسی اور پارٹی کا کوئی چیف منسٹر ہو, جس نے کرپشن کی ہے وہ جہنم میں جائے. اوکے چلیں, کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کس پارٹی سے کس پارٹی سے وہ تعلق رکھتا ہے. اگر اس نے پنجابیوں کو کھایا ہے, پنجاب کی سرکار کو کھایا ہے, اگر کسی نے کے پی کو کھایا ہے, کے پی کی سرکار اور عوام کو کھایا ہے, تو جہنم میں جائے وہ جس مرضی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. رائٹ. آج بیرسٹر سیف نے کہا کہ وفاق اور پنجاب نے ہمیں نیک تمنائیں بھجوائی ہیں لیکن اس کے علاوہ کوئی مدد نہیں کی. بٹ آپ پی ڈی ایم اے کی رپورٹ کو دیکھیں, صرف وفاقی حکومت کی جانب سے خیبر پختونخوا کو 2300 انہوں نے جو لسٹ دی ہے, ٹینٹس ہیں, 5458 راشن بیگز ہیں, 14,000 کمبل ہیں, 1000 پانی نکالنے والے پمپس دیے گئے ہیں. سو واٹ کائنڈ آف ہیلپ وہ چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کمبل اور یہ آپ کے ٹینٹس تھے, یہ خیبر پختونخوا کے اندر آپ اگر یہ دیکھیں تو ان کی حکومت نے پہلے ہفتے میں 6.5 بلین ریلیز کیا, 5-6 بلین جو ہے وہ آپ اور ریلیز کرنے جا رہی ہے, اور کچھ اور ہو چکا ہوگا. اگر آپ لے لیں گے تو میرے لاسٹ جو میں نے چیک کیا تھا وہ یہی تھا. اس کے سامنے 14,000 کمبل, 2,000 ٹینٹ. یہاں پہ ہمارا صرف پہلے ریلے کے اندر 26,000 بندہ ڈسپلیس ہو گیا, جس وقت ان کے صرف 500 ٹینٹ آئے تھے. ہمارا 460 آدمی جو ہے پلس یہاں پہ شہید ہو گیا پانی میں بہہ کے. انہوں نے صرف 40 آدمیوں کی کمپنسیشن دی. پہلے 10 لاکھ کا, جب انہوں نے یہ دیکھا کہ 20 لاکھ کا اعلان صوبائی حکومت نے کیا ہے, انہوں نے بھی 20 کا کر دیا. جب ان کو اس وقت تک ڈیتھ ٹول صرف 40 تھا, وہ 40 دے کے جان چھڑائی. اب 460 پلس ہو گیا ہے, پتہ ہی کوئی نہیں فیڈرل گورنمنٹ کا کہاں اور کہاں نہیں. وہ کیا کریں 14,000 کمبلوں کو؟ ہمارے تو لاکھوں میں بندے یہاں سے ڈسپلیس ہوئے. پنجاب بھی تو خود ہی کر رہا ہے. پنجاب میں کون سا شہباز شریف صاحب نے یا وفاقی حکومت نے کنٹریبیوشن کوئی بہت میسو کی ہے؟ پنجاب کیا کر رہا ہے؟ چلیں اوکے, میں آئی گیو یو اے فگر, یو گیو می اے فگر. آپ کی تحقیق ہوگی نا, آپ اپنے سیل سے پوچھیں ذرا, آپ کا چینل ہے پورا وہاں. پنجاب میں کوئی فگر دی ہے کتنے پیسے لگائے ہیں ابھی تک اور کہاں لگائے؟ خود کا نمبر آف کیجوالٹی بہت زیادہ تھا خیبر پختونخوا میں, پنجاب میں ایسے نہیں تھا. وارننگز دی گئی, لوگوں کو ایویکیویٹ کرایا گیا. پنجاب میں جو ڈیتھ ٹول ہے نا, پنجاب میں ڈیتھ ٹول تو کم ہے, خیبر پختونخوا جتنا نہیں ہے. وہاں پہ ہماری فصلیں تباہ ہو گئی ہیں, ہمارے گھر تباہ ہو گئے ہیں, وبائی امراض پھیل گئی ہیں. Can you give us a figure? Can any minister in Punjab give us a figure کہ how much money they have spent in any district? انہوں نے کیمپس بنائے ہوئے ہیں. جلال پور کی آپ نے بات کی اپنے انٹرو میں,
جی جلال پور کی آپ نے اپنے انٹرو میں بات کی. مجھے یہ بتائیں فریہ، یہ جو ویڈیوز آ رہی ہیں جہاں لوگ کہہ رہے ہیں ہمیں بلایا کیوں ہے، بلا کے ہم سے تصویریں کھنچوا کے آپ بھاگ گئے ہیں، کہیں پہ ٹینٹ گئے تو ساتھ ہی دوائیاں چلی گئیں، کہیں پہ اسکول کے بچے کہہ رہے ہیں کہ سنڈے والے دن ہمیں بلا لیا گیا اور ہمیں کھانا بھی نہیں دیا اور ہماری. یہ اس ویڈیو کون بنا رہا ہے؟ کیوں بھائی یہ ایک تو ثابت کر دیں کہ کوئی پی ٹی آئی والوں نے بنائی ہو، یہ ہم بنا رہے ہیں.